औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन और मैं हूँ आपका होस्ट MS अंसारी एक नई वीडियो के साथ। हम अपने तमाम नाज़रीन, हमारे सुनने वालों, हमारे चाहने वालों को हमारे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से दिल से खुशामदीद। तो दोस्तों, इससे पिछली वीडियो में मैंने आपको सही बुखारी की हदीस नंबर 1451 से लेकर 1455 तक की अहादीसें पढ़कर सुनाई थी। अब इस वीडियो में मैं मज़ीद उससे आगे 1456 से लेकर 1460 तक की अहादीसें आपको पढ़कर सुनाऊंगा। ये हदीसें किताबुल ज़कात के बारे में ही है। तो आप सभी लोगों से गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो को बाकायदा शुरू करते हैं। सही बुखारी की हदीस नंबर 1456 और 1457 में इरशाद है कि हमसे अबुल यमान ने बयान किया कि हमें शुएब ने खबर दी और उन्हें ज़हरी ने। दूसरी सनद और लैस बिन साद ने बयान किया कि मुझसे अब्दुर रहमान बिन खालिद ने बयान किया, उनसे इब्ने शहाब ने, उनसे उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह बिन उतबा बिन मसूद ने कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो ने बतलाया कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो ने आन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के फ़ौरन बाद ज़कात देने से इनकार करने वालों के मुतालिक फ़रमाया था, कसम अल्लाह की, अगर ये मुझे बकरी के एक बच्चा को भी देने से इनकार करेंगे जिसे ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया करते थे, तो मैं उनके इस इनकार पर उनसे जहाद करूँगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया, इसके सिवा और कोई बात नहीं थी, जैसा कि मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो को जहाद के लिए शरह सदर अता फरमाया था, और फिर मैंने भी यही समझा कि ये फ़ैसला उन्हीं का हक़ था। सही बुखारी की हदीस नंबर 1458 में इरशाद है कि हमसे उमिया बिन बस्ताम ने बयान किया, उन्होंने कहा, हमसे ज़ैद बिन ज़री ने बयान किया, उन्होंने कहा कि हमसे रूह बिन कासिम ने बयान किया, उनसे इस्माइल बिन उमिया ने, उनसे याहिया बिन अब्दुल्लाह बिन सैफ़ी ने, उनसे अबू मुअब्बद ने, और उनसे हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ रज़ी अल्लाह अन्हो को यमन भेजा तो उनसे फ़रमाया कि देखो, तुम एक ऐसी कौम के पास जा रहे हो जो अहले किताब ईसाई यहूदी हैं, इसलिए सबसे पहले उन्हें अल्लाह की इबादत की दावत देना। जब वो अल्लाह ताला को पहचान लें यानी इस्लाम कबूल कर लें तो उन्हें बताना कि अल्लाह ताला ने उनके लिए दिन और रात में 5 नमाज़ें फ़र्ज़ की हैं। जब वो उसे भी अदा करें तो उन्हें बताना कि अल्लाह ताला ने उन पर ज़कात फ़र्ज़ करार दी है, जो उनके सरमायादारों से ली जाएगी जो साहिब निसाब होंगे, और उन्हीं के फ़कीरों में तकसीम कर दी जाएगी। जब वो उसे भी मान लें तो उनसे ज़कात वसूल कर, अलबत्ता उनकी उम्दा चीज़ें ज़कात के तौर पर लेने से परहेज़ करना।
صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1459 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عبداللہ بن یوسف تنیسی نے بیان کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں امام مالک نے خبر دی، انہیں محمد بن عبد الرحمن بن ابی صعصع مازنی نے، انہیں ان کے باپ نے، اور انہیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 5 وسق سے کم کھجوروں میں زکوٰۃ نہیں اور 5 اوقیہ سے کم چاندی میں زکوٰۃ نہیں، اسی طرح 5 اونٹوں سے کم میں زکوٰۃ نہیں ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1460 میں ارشاد ہے کہ ہم سے عمر بن حفص بن غیاث نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے میرے باپ نے بیان کیا، کہا کہ ہم سے عامش نے معرور بن سوید سے بیان کیا، ان سے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب پہنچ گیا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم اس طرح کھائی، اس ذات کی قسم جس کے سوا کوئی معبود نہیں، یا جن کے الفاظ کے ساتھ بھی آپ نے قسم کھائی ہو۔ اس تاکید کے بعد فرمایا، کوئی بھی ایسا شخص جس کے پاس اونٹ، گائے یا بکری ہو اور وہ اس کا حق ادا نہ کرتا ہو تو قیامت کے دن اسے لایا جائے گا دنیا سے زیادہ بڑی اور موٹی تازہ کر کے، پھر وہ اپنے مالک کو اپنے کھروں سے روندے گی اور سینگ مارے گی۔ جب آخری جانور اس پر سے گزر جائے گا تو پہلا جانور پھر لوٹ کر آئے گا اور اسے اپنے سینگ مارے گا اور کھروں سے روندے گا۔ اس وقت تک یہ سلسلہ برابر قائم رہے گا جب تک لوگوں کا فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ اس حدیث کو بکیر بن عبداللہ نے ابو صالح سے روایت کیا ہے، انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے، اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے باپ اپنے رشتہ داروں کو زکوٰۃ دینا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زینب کے حق میں فرمایا، جو عبداللہ بن مسعود کی بیوی تھی، اس کو دگنا ثواب ملے گا ناتا جوڑنے اور صدقے کا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ہمیں اس ویڈیو سے متعلق بات پوچھنا چاہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، یا آپ اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ اس مزید احادیث سننا چاہتے ہیں تو آپ اوپر آئی کے بٹن پر کلک کر کے آپ سن سکتے ہیں۔ تو چلیے اب ملتے ہیں آپ سے نئی آنے والی ویڈیو میں، تب تک اس کا انتظار کیجیے۔ لیکن جانے سے پہلے آپ لوگوں سے بہت ایک چھوٹی سی گزارش کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل دی انصارین کو سبسکرائب نہیں کیا، یا آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں، تو پلیز ہمارے چینل کو آپ ضرور سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیں، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں فیس بک میں، انسٹاگرام میں اور لنکڈ ان میں، اور ہم سے اس ویڈیو کے بارے میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تو چلیے اب ہوگی آپ سے نئی ویڈیو میں ملاقات، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔